यहाँ भी चैन से रहता वहां भी सुख पाता और एक दिन नौबशर सीधा खुद में जाता जो सब अली की विलायत पे कभी न जहन्नुम वही होते हैं ज्यादा मेरे मौला के खिलाफ।
شرافت صحیح یہی ہے غلط کو سزا غلط لکھو میں بھی اس کو زیادہ توجہ تشریح نہیں کرتا اتنا آتا کہ ہم کا ماشاء اللہ مہنگے مہنگے پہننا آ گیا پرانے ماسٹر صاحب کی چرچ صحیح یہی ہے غلط کو سزا غلط لکھو قلم اٹھاؤ اور صاف کر کے کت لکھو صاف کر کے کت لکھو ہمارے عرضیاں لکھنے کے کیوں مخالف جی میرے معبود تھوڑا سا اضافہ کر کیوں جواب ہو کر
سے سنیے عذاب ہو رہی ہے سرور بیان ہو رہی ہے خاموشی سے سنیے عذاب ہو رہی ہے جوانی میں ہم پر قدم رکھ رہے ہیں رسالت دوبارہ جوان جوان ہو رہی ہے سبحان اللہ بن کے مہتاب کا چمکتا ہوا تارا آنا بن کے مہتاب کا چمکتا ہوا تارا آنا جیسے قرآن میں قرآن کا پارا آنا جیسے قرآن میں قرآن کا پارا آنا پارا آنا یہ تو شبیر کی خواہش تھی جو ٹالی نہ گئی بہت مشکل تھا محمد کا دعا تھوڑا جا پیچھے چلیے تین شہبان بہت بڑی لمبی قطار بزرگ پڑھنے ہوتے ہیں فرشتیاں بھی میرے افطار محترم بھی پڑھ دیں کہ لمبی قطار فرشتیاں بھی مشکیزہ پانی کا جایا ہوا پوچھا بھی یہ تو سمجھ آتی حسین کی مبارک لے کے آئے اے مشکیزہ پانی کا جایا ہوا ہے حسین کے حسن واسطے لے مسکرا کے آتے ہم کہاں اور کہاں مالک تدبیر آئے ہیں نسبت سرکار کو پانے کے لیے آپ مس کر کے حسین ابن علی کے تن سے تو لے جائیں گے کوثر کے مینار جب میں غفیر عظیم شہبان خوش جہان نہیں منگتا انسان کیوں جو بےمان ہر کوئی چاہتا ہے کہ پہلے میں حسین دی جان مالک حقیقی دی آواز آئی جبریل جی رب جلیل اج تیزی لکھا پوری کائنات جھگڑے نہ عزت کریں یہ نہ سمجھ سکیں گے آواز حسین کی باہر اللہ کرے گا پہلے سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
सदके
लजमा ने मैं जेड़े रंगला पढ़ना मैं उसे हमी थी दो चार लजमा के लिए बेसहारा Yeah.
سچ کے بعد جی میں جی میں جی میں واہ واہ ایک اور بسم اللہ جیو جیو بسم اللہ اے یا حسین یا حسین یا تک
تقریباً 32-33 سال کا ایکسپیرینس میں بردا دے رہا ہوں ماشاءاللہ ماشاءاللہ زندگیاں الحمدللہ ماشاءاللہ سکسیسٹی ڈاٹ بات کی تو 18 19 میں وہاں پر بیٹھا ماشاءاللہ اس سے پہلے میں استاد کا ٹی ایس ساتھ سال گزاری ملک علی پاک کے ساتھ ماشاءاللہ ماشاءاللہ قدیم تاکران کے نام کمر ساتھ سائنس کے دور اوہ انہاں دے وچ میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ میرا 32-33 سال کا ایکسپیرینس میں اپنی اس سروس دے ایڈا بڑا مسئلہ بھی لایا ہے سچے سچے میں کوئی چیلنج نہیں کر رہا ہاں بیٹھی ہو جیو کیا بات ہے کیا بات ہے اختر سے ساس جنتی نظر کیا بات ہے اب وہ ساس کے بعد ذاکر غلام عباس صاحب چلو Hey!
उस दिन से करबला के बहुत भाव बढ़ गए। जब से हुसैन इस पे तेरे भाव बढ़ गए, भाव बढ़ गए। ये शेर खुसूस समझने मेरे बुजुर्ग तशरीफ रखते हैं। अल्लाह रे हुसैन के लश्कर की तरबियत मुश्किल से मैं
Oh!
साईं गोदला बहार ہانڈیاں تک پہنچانے کے بعد کیا ہوا مار کے بول